अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। गुजरांवाला में इंतहाई अफसोसनाक वाकया पेश आया है। स्क्रीन के राइट साइड पर जो आपको पिक्चर नजर आ रही है, ये पिक्चर मकतूल इरफान की पिक्चर है। और फिर लेफ्ट साइड पर जो आपको पिक्चर नजर आ रही है, ये पिक्चर है हसनैन की, जो कि एक कातिल है। ये दोनों आपस में खालाजाद कजन हैं। दोनों की माएँ सगी बहनें हैं। 4 नवंबर रात के 8 बजे हसनैन जाता है इरफान की दुकान पर उससे मुलाकात करने के लिए। आपस में खड़े होकर बातचीत कर रहे हैं। हसनैन अचानक से लगाया हुआ पिस्टल निकालता है और पूरे 6 करके वहां से फरार हो जाता है। अफसोसनाक और दुखी तरीन बात यह है कि इरफान की ठीक 1 महीने के बाद शादी भी फिक्स हुई थी, जिसकी तैयारियां जोरों शोर से जारी थी। पुलिस ने कातिल को गिरफ्तार भी कर लिया है, तफ्तीश भी कर ली है और हकायक भी सामने ले आई है। अब सवाल ये पैदा होता है यहाँ पर, इस कत्ल की वजह अनाथ क्या है? दोनों खालाजाद हैं और दोनों कजन हैं, फिर आपस में दुश्मनी कैसी? इस कत्ल को शादी से 1 माह पहले ही क्यों किया गया? इसके पीछे क्या शादी का कोई चक्कर, कोई लेन देन, कोई मामला तो नहीं? गुजरांवाला का ये अफसोसनाक वाकया पेश आया है इलाका कोतवाली में, जहां पर फैमिली के सरबराह हैं मोहम्मद रमजान साहब। इनके 3 बच्चे हैं और अहलिया का नाम है निकत। 3 बच्चों में सबसे बड़ा बेटा है जिसका नाम है इरफान, और इरफान की उम्र है 25 साल। उसके बाद नंबर आता है बेटी का, जिसका नाम है सायरा और उम्र है 22 साल। उसके बाद नंबर आता है फिर से बेटी का, यानी सबसे छोटी भी बेटी है। गुजरांवाला के उर्दू बाजार में बीसेंट बुक डिपो के नाम से एक मशहूर दुकान है जो कि इरफान चलाता है, और यही दुकान इसका जरिया माश है। 2022 में निगत की बहन सलमा का एक जवान बेटा है जिसका नाम है हसनैन, और हसनैन के वालिद साहब का नाम है मोहम्मद सलीम। हसनैन की उम्र लगभग कोई 27-28 साल है। ये लोग रहते हैं सियालकोट पसरूर में। हसनैन का रिश्ता लेकर उसकी वालिदा आती है अपनी बहन के पास। अब निगत के पास आती हैं, उसे ये कहती हैं कि मुझे मेरी भांजी सायरा बहुत पसंद है, मैं इसका रिश्ता लेना चाहती हूँ, अपनी बहू बनाना चाहती हूँ, तो तुम मेरी बहन हाँ कर दो। अब मैं आपको यहाँ पर बताऊं कि जो है हसनैन एक ओबाश, आवारा, एक निकम्मा लड़का है जो कामकाज भी कोई नहीं करता, और साथ साथ हसनैन ड्रग्स एडिक्टेड भी है, नशे वशे भी करता है। ये तमाम बातें पूरा खानदान जानता है। तो जो सायरा के वालिदैन है वो साफ जवाब दे देते हैं। वो कहते हैं नहीं भाई, हमने रिश्ता नहीं करना। हसनैन के चाल चलन शुरू से खराब है और इस बात का आप लोगों को भी पता है और पूरे खानदान को पता है। वालिदैन घर आके ये बात जब हसनैन को बताती हैं तो हसनैन बहुत गुस्सा करता है। दर हकीकत हसनैन खुद सायरा को पसंद करता था और उससे शादी करना चाहता था, और वालिदैन हसनैन के प्रेशर पर, हसनैन के ही कहने पर यहाँ गए थे रिश्ता मांगने के लिए। उनका खुद अपने तौर पर कोई चॉइस नहीं थी, बल्कि ये हसनैन की चॉइस थी। वो बहुत पसंद करता था सायरा को और उसी से शादी करना चाहता था। जब जवाब हुआ और पता चला हसनैन को, तो उसका गुस्से से रंग बदलने लगा, लाल पीला होने लगा। अब हसनैन ने फिर से जिद की अपनी माँ से कि नहीं, शादी तो मैं सायरा से करूंगा, जैसे तैसे मर्जी रिश्ता लेकर दो मुझे। घर वाले मिलकर एक हल निकालते हैं, कहते हैं मामुओं को साथ मिलाते हैं, बाकियों को ननियाल को मिलाते हैं, फिर मान जाएंगे। अब ये पूरे खानदान को ननियाल वाली साइड पर साथ मिलाते हैं, घर बुलाते हैं, बिठाते हैं और कहते हैं कि देखें जी, हसनैन को बहुत पसंद है सायरा, और इसमें कोई गलत बात भी नहीं है, हम रिश्ता ही तो मांग रहे हैं, कोई गलत बात तो नहीं कर रहे, इसलिए आप लोग हमारे साथ चलें। आप लोगों के कहने पे शायद निगत रजामंद हो जाए। देखे ना, भांजी है, मेरे घर आएगी, ऐश करेगी, खुशहाल रहेगी, कोई मसला नहीं होगा, अपनों की है, गैर भी तो लानी है, चलो अपनों की ले आए। घर वाले सारे के सारे और रिश्तेदार इस बात पर एग्री होते हैं और एक टाइम बना के चले जाते हैं निगत के घर। अब निगत के घर जब ये सारे मिलकर जाते हैं, बैठते हैं, तो निगत को और उसके शौहर को, यानी मोहम्मद रमजान को, कहते हैं देखो, सायरा का रिश्ता मांगने आई है तुमसे, हमारी भी बेटी है, तुम्हारी बेटी है, तो उतना प्यार हमें भी है, तो तुम हाँ कर दो। शादी हमेशा बेटी की अपनों में करनी चाहिए, ताकि कल को किसी किस्म का कोई मसला आपस में ना हो, और कोई इशू होगा, कोई मसला बनेगा, तो हम है ना सब मिलकर गारंटी दे रहे हैं तुम्हें। कितनी इज्जत की बात है कि पूरा खानदान रिश्ता मांगने आए। वालिदैन सारी बात सुनने के बाद फिर से एक मर्तबा करारा जवाब देके कहते हैं कि देखें जी,
بیٹی تو سب کی ہے لیکن ہم رشتہ نہیں کرنا چاہتے, ہم یہاں پر رضامند نہیں ہیں. اب آپ کو بھی انکار کر دیا, ان کو بھی کیا ہے, تو مہربانی ہوگی اس بارے میں مزید کوئی ڈسکشن نہ ہو. اب یہاں سے جب ہوا پھر سے کرارا جواب, تو سب اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے. 3 سال تک جوڑ توڑ رشتہ دینا لینا یہ معاملہ چلتا رہا. والدین کی طرف سے انکار ہوتا رہا اور ان کی طرف سے اصرار ہوتا رہا. والدین نے سائرہ اور عرفان ان دونوں بہن بھائیوں کا رشتہ آؤٹ آف فیملی میں فکس کیا. دونوں بہن بھائیوں کی شادی اکٹھے رکھی اور ڈیٹ بھی ان کی 12 دسمبر رکھی گئی کہ دونوں کی اکٹھی شادی کریں گے. اب اس کی بھرپور تیاریاں جاری ہیں, بڑے خوشباش ہیں عرفان بھی اور سائرہ بھی. ایک دوسرے کے ساتھ بہن بھائی باتیں شیئر کر رہے ہیں, خریداری کر رہے ہیں, انویٹیشن کے لیے خاندان والوں کو کارڈ شارٹ چیزیں ویزے معاملات, اور یہ وہ سلسلہ شروع ہوا. اور اس بات کا پتہ چلا جب حسنین کو, تو حسنین پھر سے آگ بگولا ہوا اور کہتا کیا ہے, عرفان کو سیدھا اس کی دکان پہ چلا گیا. جا کے کہتا ہے, عرفان 3 سال ہو گئے مجھے منتے ترلے کرتے ہوئے, رولتے ہوئے, رشتہ مانگتے ہوئے. تم لوگوں کو میرے پہ ترس نہیں آیا؟ تم لوگوں نے مجھے صاف جواب ہر دفعہ دیا, میں نے صبر کیا ہے. اب تم لوگوں نے باہر رشتہ کر دیا ہے اور ڈیٹیں بھی رکھنی ہے, شادی کر رہے ہو تو میرے سے کر دیتے تو کیا تکلیف تھی, شادی تو کرنی تھی نا. ابھی بھی کچھ نہیں بگڑا, میرے سے ابھی بھی شادی کر تو اچھی رہو. اگر نہیں کرو گے تو میں کیا کر سکتا ہوں, اس چیز کا تمہیں اندازہ نہیں ہے. اندازہ تمہیں تب ہوگا جب ہاتھ میں کچھ نہیں رہے گا. عرفان کہتا ہے, جا یار, تو نے جو کر رہا ہے نا تو کر, زیادہ دھمکیاں نہ لگا. گھر آیا, اپنے والدین کو بتایا کہ آج یہ کچھ ہوا ہے. یہ آیا تھا دکان پہ اور آ کے اس طرح سے کہہ کر گیا ہے. والدین میں سے ماں جو ہے کہتی, ٹھہرو میں بھی سلمہ کو فون کرتی ہوں اور اس کو بتاتی ہوں. سلمہ کو فون ملاتی ہے اور کہتی ہے, سلمہ, حسنین کو تم نے کیا سکھایا, کیا تربیت کی ہے؟ آج عرفان کے پاس دکان پہ آ کے دھمکی لگا کر گیا ہے کہ میں یہ کچھ کر دوں گا. مجھے بتاؤ یہ کوئی طریقہ ہے؟ ہاتھوں میں ہمارے پلا بڑا ہے, پیدا ہوا ہے, اور یہ زبان اور یہ حرکتیں. سلمہ کہتی ہے, بہن میرے کنٹرول میں نہیں ہے, نہ میری وہ بات مانتا ہے. ہم دونوں کے ہاتھ کھڑے ہوئے ہیں ماں باپ کے, ہمارے کنٹرول میں نہیں. ہم تو خود بڑے پریشان ہیں, ذلیل ہو رہے ہیں اس لڑکے کے ہاتھوں. جو کرنا ہے تو کر لے میری بہن, میں تو خود ذلیل ہو رہی ہوں. اس کے بعد سائرہ ایک سٹیٹس دیکھتی ہے جو کہ حسنین نے اپلوڈ کیا ہے, جس میں اس کے ہاتھ میں پسٹل ہے. فوراً والدین کے پاس آ جاتی ہے, آگے کہتی ہے, امی یہ سٹیٹس دیکھیں ذرا, یہ حسنین نے سٹیٹس لگایا ہے. امی مجھے ڈر لگ رہا ہے, یہ لڑکا پہلے ہی نیگیٹو ہے, ایسا نہ ہو کہ کوئی نقصان کر دے, کوئی بڑا مسئلہ بنا دے. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ تھانے جا کے کمپلین کرنی چاہیے. اب جناب عرفان کہتا ہے, کیوں بھائی تھانے کیوں جانا ہے؟ کوئی نہیں جانا تھانے, ایویں بکواس کر رہا ہے, پھڑیاں مار رہا ہے, اس کی اوقات ہی نہیں ہے, یہ صرف ڈرانے دھمکانے کے قابل ہے, اس کے علاوہ اس کے پلے کچھ نہیں ہے. اتنا فن خان ہوتا تو کچھ کرنا لیتا, اپنی زندگی تو اس نے برباد کر لی. 4 نومبر کو رات کے 8 بجے عرفان دکان پر کام کر رہا تھا کہ اچانک سے حسنین دکان پر گیا. براؤن کلر کی شلوار قمیض پہنی ہے, کندھے پر شال رکھی ہوئی ہے گرم, جسے توسا بھی کہا جاتا ہے, چہرے پر ماسک لگایا ہوا ہے, اور چلا گیا. جا کر کہتا ہے, عرفان میں نے کہا تھا نا, دے دو رشتہ, تم لوگ نہیں مانے, لو اب مزہ تم نہ کرنے کی سواد چکھو. اتنے میں فوراً سے پسٹل نکالا اور پورے 7 مارے, میگزین پورا خالی کیا. عرفان بیچارہ زمین پر ڈھیر ہوا, اور اب یہ وہاں سے بھاگنے ہی لگا تھا کہ آس پاس کے جو تاجر ہیں, جو دکاندار تھے, انہوں نے اس کو پکڑنے کی کوشش کی, لیکن اس نے پسٹل ان کے اوپر بھی سیدھا کر لیا. جس پہ پسٹل سیدھا کرتا گیا وہ پیچھے ہٹتا گیا, اور یہ وہاں سے بھاگ گیا. وہاں پر موجود جو دکاندار تھے, انہوں نے ایک آگے ہوا, فوراً سے اپنی بائک نکالی. عرفان کو بائک پر دوسرے دکاندار نے تھاما رکھا اور وہاں سے فوری ہاسپٹل پہنچے. ڈاکٹرز کو دکھایا تو ڈاکٹرز نے چیک اپ کے بعد کہا کہ اس کی موت ہو چکی ہے, اور گھر بھی اطلاع انہی دکانداروں نے دی, اور وہیں پر کھڑے ہو کے 15 کی کال بھی کی گئی. پولیس اسٹیشن کوتوالی گجرانوالہ کا تھانہ ہے, وہ نفری موقع پر پہنچی, وقوع حالات و واقعات دیکھے, اور پھر جناب CCTV فوٹیج حاصل کی. اس فوٹیج کو دیکھا, محفوظ کیا اور والدین کو دکھایا. جب والدین کو دکھایا تو والدین نے کہا, اوہ یہ تو حسنین ہے, بہن کا بیٹا ہے. پھر ان کو پتا چلا کہ قاتل یہ ہے, ادروائز یہ کل نامعلوم رکھا جا رہا تھا. اب جناب والد صاحب نے ایک FIR کٹوائی ہے 302 کی, جس کے مدعی محمد رمضان خود بنے ہیں, اور یہ FIR نامزد ملزم حسنین کے خلاف کاٹی گئی ہے. اگلے دن پورے اردو بازار میں ہڑتال کی گئی کہ ناحق ظلم ہوا. پولیس نے ریڈز پر ریڈز کی اور ملزم کو 24 گھنٹوں کے اندر گرفتار کر لیا.
اب جناب عرفان تو دنیا سے چلا گیا، جس کی شادی ہونی تھی، جس کی ہونے والی دلہن انتظار میں تھی، اب وہ شادی تو ڈیفینیٹلی ختم ہو گئی، جس کا وجود ہی نہیں۔ اس کی بہن سائرہ جس کی شادی بھائی کے ساتھ ہونی تھی، اس کی شادی کو بھی ملتوی کر دیا گیا، ڈیلے کر دیا گیا، چونکہ وہ گھر جہاں پر شادی ہونی تھی وہاں تھی جنازے کی چارپائی، اور وہ گھر ماتم کداب بنا ہوا تھا۔ اب یہاں پر حسنین کے جو والدین ہیں وہ یہ کہتی ہے کہ ہم نے تو پہلے ہاتھ کھڑے کیے تھے، وہ عرفان کے جنازے پر، میت پر، بہن کے گھر بہن کے دکھ میں شریک نہ ہوئی، نہ چہرہ دیکھنے کے لیے آئی۔ دوسری سائڈ پر عرفان کی ماں اور باپ یہی کہتے ہیں، ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ اپنے اٹھ کر ایسا کر دیتے ہیں، جن کو ہاتھوں میں بڑا کیا ہو، کھلایا ہو، وہی اٹھ کر جان لے لیں گے، خوشیوں کے دشمن بن جائیں گے۔ سوچا نہیں تھا کبھی کہ ایسا بھی ہو جائے گا۔